اللہ کے ساتھ تعلق کو بڑھائیے, نمازوں کے اندر خشوع اور خضوع پیدا کیجئے, باجماعت نمازوں کا مسجد کی طرف چل کے اہتمام کیجئے, جذبہ جہاد سے دل و دماغ کو سرشار کیجئے اور شہادت کی تمنا کو چاروں طرف کے حالات میں اپنے سینے سے لگائیے. جب آپ مضبوط ہو جائیں گے, اس مضبوط ترین سے تعلق رکھنے کے نتیجے میں اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روبائی کے مزداق, پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا کہ مزداق پھر آپ ہی ہوں گے. اس لیے پاکستان کا مقدر اسلامی نظام اور اسلامی انقلاب ہے.